السلام علیکم ناظرین، اوہ ڈسی رہا ہو اے چار جے ڈیو نیوز ایں اوہاں وزیر انڑ خبر شامل کیوں تھا موب جونو جی قاضی احمد لگا گوٹھ کھاہیڑو جی رہواسی بختاور کوری پنجے مرس میر کوری سان گڈ صاف ناڈو دائیں دے چیو تے ماں پنجے راز خوشی سان گھراں نکری میر محمد کوری سان دادو جی عدالت می پیار جو پرنو کیو ائے جے کا پوی مجا ماما نالے ستار کوری پوڑو کوری جان جا دشمن تھی ویاں روز مجھے مرس میر محمد کوری مجھے سورے پیرل کوری ان کے بائرن تے کوڑا کیس کرن موتمار دھمکیوں دین تھا ان چھو تو پانے مڑس ساورن میں خوش آیا مجھے گھر جا بھاتی مسا روزانہ فون تے گال بول کندا آئن پر مجا ماما مجھے جان جا دشمن تھی ویاں نال اختیار کا اپیل کئی تے معاملے جو نوٹس وٹھی اساں کے تحفظ فراہم کیا وجے مجھے نالو بختاور ہے گوٹھ کھائڑے کا من نکتی آیا میر محمد سا میر محمد مجھے مڑس ہے دادواری کورٹ جے شہر میں مو نکاح کیا ہے راز خوش سام شادی کی ہے تے میں مجھے مامو پوڑ ہلے مجھے مامو ستار غلام رسول مجھے سوٹ غلام مصطفیٰ مجھے سوٹ وہ اساں کے دھمکیوں پہ دین تھا مجھے سوٹ مجھے ماما مان جو دھمکیوں پہ دین تھا مجھے وارس غلام قادر پی وہ کچھ بھی کون تھو کرے بیا مکھے مان جو دھمکیوں دین تھا مجھے مرس میر مجھے بھائرن کے ان کے چاچن کے مان جو دھمکیوں دین تھا مجھے پی اٹھے کون تھو وہ کیسے کن تھا جی ماں کتھے پیایا پنجے مرسے تا خوش ہاں امو پنجو راز خوش سا کئی ودی خبرن اپڈیٹ لائے دسندا رہو اے چار جے ڈی او نیوز